अस्सलाम वालेकुम। अच्छा जी, हम मॉक टेस्ट जो है वो सॉल्व कर रहे थे, जिसमें हमने पहले पाकिस्तान स्टडी के 15 MCQ सॉल्व किए, उसके बाद इंग्लिश के 15 MCQ सॉल्व किए। उनके अगर आपने वीडियो नहीं देखे तो पहले वो देखें। अब हम शुरू करेंगे इस्लामियात के 15 MCQs। तो हम आए थे 30 MCQs तक, अब होगा 31st। तो ये है 31st। अब ये नोट कर लें, पढ़ें। The first translation of Holy Quran was made into Latin in 1440 AD. The first translation of Holy Quran into Sindhi by Akhund Azizullah. First in Persian by Shah Waliullah, who first translated Holy Quran into Urdu. अब ये कुरान मजीद के तर्जुमों के हवाले से MCQ है। 1440 में पहली बार जो जिस लैंग्वेज में ट्रांसलेट हुआ था कुरान मजीद वो थी लैटिन, लातीनी। ठीक है। उसके बाद जो सिंधी में ट्रांसलेट किया था कुरान मजीद को वो आखुंद अजीज़ुल्लाह ने किया था, और पर्शियन में किया था शाह वलीउल्लाह ने। तो उर्दू में किसने ट्रांसलेट किया था कुरान मजीद को? तो इसका ऑप्शन डी यहाँ पे सही है, शाह रफ़ीउद्दीन। और ये शाह रफ़ीउद्दीन शाह वलीउल्लाह के ही बेटे थे। उसके बाद है 32 केव हेरा इज़ इन, यहाँ पे इज़ थे, ठीक है। Cave Hira is in Mount Noor. First wahi of 5 verses of Surah Al-Alaq revealed in Cave Hira. How many miles Cave Hira is away from Makkah? तो जो गारे हिरा है वो जबल नूर में है। पहली वही उसी गारे हिरा में आई थी। सूरह अल-अलक की 5 वर्सेस नाजिल हुई थी। और पूछा गया है कि केव हिरा जो है वो मक्का से जो है ना कितने मील जो है ना दूर है। तो इसका करेक्ट ऑप्शन ए है यहाँ पे 3 माइल्स। उसके बाद है 33 होली प्रॉफिट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम स्पेंट हिज लास्ट डेज इन द कॉटेज ऑफ हजरत बीबी आयशा रजी अल्लाह अन्हा, हु डग द ग्रेव ऑफ द होली प्रॉफिट पीस बी अपॉन हिम। अब हुजूर ने वफात से पहले वाले दिन, जो आखिरी दिन थे अपनी ज़िंदगी के, वो बीबी आयशा के हुजरे में गुजारे थे। और पूछा गया है कि हुजूर की जो कब्र अतार है वो किसने उसकी खुदाई की थी? तो इसका ऑप्शन सी यहाँ पे सही है, हजरत अबू तला अंसारी ने। 34 पे देखें, 50 days बिफोर द इंसिडेंट ऑफ फील एलिफेंट होली प्रॉफिट वाज बॉर्न। द पीरियड बिटवीन हजरत ईसा अलैहिस्सलाम टू द बर्थ ऑफ हजरत मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम इज कॉल्ड। ये एक इंसिडेंट हुआ था जिसे एलिफेंट इंसिडेंट भी कहा जाता है और फील इंसिडेंट भी कहा जाता है। उस इंसिडेंट से 50 रोज पहले हुजूर की पैदाइश हुई थी। और पूछा गया है कि हजरत ईसा के पीरियड से लेके हुजूर की पैदाइश तक इसका जो बीच वाला पीरियड है उसे क्या कहा जाता है? तो यहाँ पे ऑप्शन डी सही है, पीरियड ऑफ फितरा। उसके बाद 35 पे अबू जहल वाज द कमांडर ऑफ इनफिडल इन द बैटल ऑफ बदर। हु वाज द कमांडर ऑफ इनफिडल इन द बैटल ऑफ डिच। जंगे बदर में जो है उनका सरदार लीडर जो था वो अबू जहल था। और ये उसी जंग में जो है ना उसी में ये जो कत्ल किया गया था, ठीक है, उसकी डेथ हो गई थी। तो पूछा जा रहा है कि जंगे खंदक में, डिच वाली में उनका कौन था? मुशरिकों का जो सरदार है, कमांडर है, वो कौन था? अच्छा, ये डिच जो है ना, बैटल ऑफ डिच, इससे कहा जाता है बैटल ऑफ खंदक भी कहा जाता है, बैटल ऑफ ट्रेंच भी कहा जाता है, बैटल ऑफ अहजाब भी कहा जाता है, अहजाब। अब जो अहजाब है, अहजाब का मतलब है अलायंसेस या फिर ग्रुप्स या फिर अलायंसेस। क्यों इसे ग्रुप या अलायंसेस या फिर अहजाब कहा जाता है? क्योंकि जब मक्का से अबू सुफियान निकले थे तो उसके साथ 4000 लोग थे। रास्ते में 6000 लोग इनके साथ मिल गए थे कि हम भी चलेंगे मुसलमानों से जंग करने, उनसे लड़ने। तो टोटल बन गए थे ये 10,000। तो ये 10,000 इसीलिए इनमें मुख्तलिफ लोग ग्रुप्स में, अलायंस में मिले थे, इसीलिए इसको अहज़ाब कहा जाता है। और एक इम्पॉर्टेंट बात इससे रिलेटेड, ये जो ट्रेंच की खुदाई की गई थी तो ये मदीना के कौन से डायरेक्शन में, ये MCQ आ सकता है। तो ये मदीना की नॉर्थ में थी, ठीक है, नॉर्थ में। और किसने सजेस्ट किया था कि ये डिग करें, ये खुदाई करें इसकी? ये सलेमान फारसी ने की थी, ठीक है।
اور یہ اس کی لینتھ کتنی تھی 6 مائلس لانگ تھی یہ, ٹھیک ہے. 22 فیٹ جو ہے وہ وائڈ تھی اور 16 فیٹ ڈیپ تھی یہ جو ٹرینچ تھی. تو یہاں پہ کریکٹ آپشن ہے ابو سفیان, وہ تھی. اس کے بعد 36 پہ ہو واز دا کمانڈر آف 50 آرچرز ایٹ اودھ ماؤنٹین. یہ جنگ اودھ کی بات کر رہا ہے. وہاں پہ ایک 50 لوگوں کا جو گروپ ہے, ایک پوائنٹ پہ حضور نے ان کو جو ہے نا رکایا تھا کہ آپ یہاں پہ کھڑے ہو جائیں, اگر یہاں سے لوگ آتے ہیں تو آپ ان کو پروٹیکٹ کریں گے. تو یہاں پہ جو 50 لوگ حضور نے معین کیے تھے ان کا لیڈر کون تھا, یہ سوال ہے. تو اس کا جو کریکٹ آپشن ہے وہ ہے عبداللہ بن جبیر. یہ عبداللہ بن جبیر کے نام سے تھا, ٹھیک ہے, یہ نوٹ کر لیں, جبیر. اس کے بعد ہے 37 پہ ہے میننگ آف آیت از اے سائن. سورہ فاتحہ از کالڈ ام الکتاب اینڈ اٹ کنٹینس 7 آیاتس. واٹ از دا میننگ آف فاتح؟ آیت کا جو مطلب ہے وہ سائن, اور سورہ فاتح کو کتاب ام الکتاب بھی کہا جاتا ہے. اس میں 7 آیات ہیں, اور فاتح کی مطلب کیا ہے, میننگ کیا ہے؟ تو اس کا آپشن بی جو ہے وہ صحیح ہے, اوپننگ ہے اس کا مطلب. اس کے بعد ہم آتے ہیں کوشچن 38 پہ. احسن القصاص از دا لائف اسٹوری آف حضرت یوسف مینشن ان سورہ یوسف. ان وچ سورہ آف دا ہولی قرآن ہیڈس آف زکات آر مینشنڈ. یہ کبھی کبھی آ جاتا ہے کہ احسن القصاص کس لائف کے بارے میں, کس کی اسٹوری کو کہا جاتا ہے, تو حضرت یوسف ہے اس کا کریکٹ آپشن. اب پوچھا جا رہا ہے کہ کون سی سورہ میں زکوٰۃ کے جو 8 ہیڈس ہیں, مصارف ہیں زکوٰۃ کے, وہ مینشنڈ ہیں. تو اس کا جو 38 کا کریکٹ آپشن ہے سورہ توبہ اے. اس کے بعد 39 حدیث ان وچ کلمہ میسیجز آف اللہ بٹ ورڈس آر اسپوکن بائی ہولی پرافیٹ پیس بی اپان ہم از کالڈ. اب اللہ کی طرف سے وحی آئی لیکن وہ قرآن مجید میں شامل نہ ہو تو اس کو کیا کہا جائے گا, کون سی حدیث کہا جائے گا؟ تو اس کا آپشن بی صحیح ہے, یہاں پہ حدیث قدسی ہوگا وہ. 40 پہ ہے زکوٰۃ ہیز اکرڈ 32 ٹائمس in the Holy Quran. The amount of zakat cannot be used in. 32 مرتبہ قرآن مجید میں زکوٰۃ کا ذکر آیا ہے, اور زکوٰۃ کہاں پہ استعمال نہیں ہو سکتی ان میں سے؟ تو مسجد میں استعمال نہیں ہو سکتی, ماسک میں. 41 پہ ہے جہاد became mandatory in ڈیش ہجرہ. کب جہاد جو ہے فرض ہوا تھا؟ تو جہاد فرض ہوا تھا 2 ہجری میں. اس کے بعد ہے which one is called مشعر الحرم. اب مشعر الحرم جو ہے وہ کہا جاتا ہے ان میں سے مزدلفہ ویلی کو. آپشن جو بی ہے یہاں پہ یہ صحیح ہے. اس کے بعد ہے 43 پہ فرسٹ رائٹر آف وحی واز حضرت خالد بن سعید. یہ بہت امپورٹنٹ ہے, یہ نوٹ کر لے. یہ سارا MCQ جو ہے, فرسٹ رائٹر آف وحی واز حضرت خالد بن سعید. فرسٹ پرسکرائبر آف وحی ان مکہ واز شرجیل بن حسن کندی. حضرت ابی بن کعب واز دا رائٹر آف لاسٹ وحی. ہو واز دا فرسٹ رائٹر آف وحی ان قریش. وحی کا اگر جسٹ سمپلی ایسے پوچھے کہ فرسٹ رائٹر کون تھا تو وہاں پہ کریکٹ آپشن ہوگا حضرت خالد بن سعید. اگر پوچھے کہ فرسٹ پرسکرائبر, کیونکہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پہلے اس نے لکھی تھی شرجیل بن حسن کندی, تو اس کا آپشن یہ ہوگا. اور اگر پوچھے کہ لاسٹ جو قرآن مجید کی لاسٹ میں وہی جو نازل ہوئی تھی اس کو کس نے لکھا تھا, تو اس کا حضرت ابی بن کعب یہ ہے. اور پوچھا جا رہا ہے کہ قریش میں جو ہے فرسٹ رائٹر آف وحی کون تھا, تو اس کا آپشن بی یہاں پہ صحیح ہے, حضرت زید بن ثابت. اس کے بعد 44 پہ ہے واٹ واز دا نیم آف فوسٹر سسٹر آف حضرت محمد, حضرت ہولی پرافیٹ پیس بی اپان ہم. ہولی پرافیٹ پیس بی اپان کی جو فوسٹر سسٹر تھی رضائی, یعنی کہ رضائی سسٹر, تو وہ حضرت شیمہ تھی, آپشن ڈی. 45 پہ ہے کتاب الام از ریٹن بائی. اب یہ جو کتاب الام ہے یہ لکھا ہے امام شافعی نے, آپشن سی یہاں پہ صحیح ہے.
تو یہ تھے 15 MCQs اسلامیات کے. آئی ہوپ آپ کے لیے بہت انفارمیٹو ثابت ہوئے ہوں گے. اب ہم نیکسٹ میں کریں گے 15 MCQs سندھی کے. تھینک یو سو مچ فار واچنگ دس ویڈیو. اللہ حافظ.